بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان من دعاء داوود يقول: اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومالي ومن الماء البارد. قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذكر داوود يحدث عنه قال: كان أعبد البشر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام، رواه الترمذي. خواتین و حضرات، معزز و مکرم بزرگوں، دوستوں، ماں اور بہنوں، گزشتہ کل ہم نے مطالعہ حدیث میں اس حدیث کا ذکر کیا تھا، لیکن میں نے صرف دعا جو بیان کی تھی، اس کی تفصیل یہ ہے کہ سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جناب داوود علیہ السلام کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ تھی، اور پھر اس دعا کا ذکر فرمایا، اور پھر خود راوی یہ کہتے ہیں، یعنی سیدنا ابو الدرداء، کہ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت داوود کا ذکر فرماتے تو ان کے بارے میں بتاتے ہوئے کہتے کہ وہ لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار تھے، کان اعبد البشر. تو بہرحال یہ ان کی دعا ہے، کہ دعا یہ ہے کہ اللہ، میں تیری محبت مانگتا ہوں تجھ سے، اور ہر اس اور ایسے اعمال مانگتا ہوں اور ایسے لوگوں کی محبت مانگتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتے ہیں، اور ایسے اعمال کی توفیق مانگتا ہوں کہ جو مجھے تیری محبت تک پہنچا دیں، اور اپنی محبت کو میرے مال سے، میرے اہل سے، میرے خود اپنی ذات سے تو زیادہ محبوب کر دے، یعنی ہر چیز سے، اور ٹھنڈے پانی کی مثال دی، اور ٹھنڈے پانی سے مجھے، یعنی طرح طرح کی نعمتوں سے، یہاں مراد صرف وہ خاص ٹھنڈا پانی نہیں ہے، یعنی ہر طرح کی نعمت سے تیری محبت میرے لیے اہم ہو جائے اور وہ میرے لیے سب سے بڑی ترجیح بن جائے. اور پھر ہم نے گزشتہ کل ان اعمال کا جائزہ لیا کہ جن اعمال کے متعلق خود اللہ کریم کی پاک کتاب یہ گواہ ہے کہ وہ اللہ کے محبوب اعمال ہیں، اور ان اعمال کے بجا لانے والے اللہ کے محبوبین ٹھہرتے ہیں. کل ہی میں نے ذکر کیا تھا کہ کل ہم قرآن مجید کی روشنی میں ان اعمال کا جائزہ لیں گے جن کے حوالے سے اللہ نے لا یحب کا لفظ استعمال کیا ہے، یعنی کل جن اعمال کا ذکر کیا تھا اس میں واللہ یحب، کہ اللہ ان چیزوں سے محبت کرتا ہے اور ان لوگوں سے محبت کرتا ہے. آج ہم ان لوگوں کا جائزہ لیں گے کہ جنہیں اللہ قطعاً محبوب نہیں رکھتا اور وہ اللہ کے در سے دور رہتے ہیں. پہلی بات فرمائی کہ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ، کہ حد سے نہ بڑھو، اللہ تعالیٰ حد سے بڑھنے والوں کو ناپسند کرتا ہے. حدود انسان کو ضابطہ اخلاق کے پابند بناتے ہیں، مثلاً حلال اور حرام اللہ نے طے کر دیے ہیں، اب کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ حلال کو حرام اور حرام کو حلال قرار دے. اگر اس میں کسی چیز کی کمی زیادتی کرے گا تو وہ لازماً حد سے بڑھنے والا ہے، اور ایسا شخص اللہ کے ہاں ناپسندیدہ ہے. عدل و انصاف کی بات آئے تو اسے دشمن کے ساتھ بھی روا رکھا جائے، یہ حد کا تقاضا ہے. اگر گواہی اور شہادت کی بات ہو تو وہ اپنے عزیز و اقارب کے خلاف، اور کبھی خود اپنے خلاف بھی دینی پڑے تو دینی ہوگی، یہ حد کے اندر معاملہ ہے، اگر ایسا نہیں کریں گے تو حد سے باہر ہے، اور حد سے بڑھنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا. اسی طرح فرمایا واللہ لا یحب الظالمین، اللہ ظالم کو پسند نہیں کرتا. ظالموں کو، ظالم دو معنی میں آتا ہے، ایک تو وہ شخص کے جو کسی کے اوپر کسی طرح کی ایسی زیادتی روا رکھے کہ جو اس کے بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ہے، یا کسی بھی معاملے میں، حتیٰ کہ قصاص لیتے ہوئے یا کسی چیز کا بدلہ لیتے ہوئے بھی جب حد سے تجاوز کر جائے تو وہ ظلم ہے. اور ایک وہ ظلم ہے جسے ہم زیادتی کے نام سے، کسی کو مارا پیٹا، گالم گلوچ کی، بے عزتی کی، یہ سارے ظلم کے ہم دائرے میں آتے ہیں.
ایک ظلم ہے اللہ کی ذات کے ساتھ شرک، ان الشرک لظلم عظیم۔ ظاہر ہے اس پوری کائنات کا تنہا مالک وہ، زمین و آسمان کا خالق، مدبر و منتظم، اور عزت و ذلت اس کے ہاتھ میں، موت و حیات اس کے ہاتھ میں، انسان کو جسم و جان، عقل و فکر کی ساری قوتیں اس کی بخشی ہوئی، اور پھر اس کے جو ہے وہ پاک در کو چھوڑ کر جب دوسرے دروں پہ انسان منہ مارتا ہے تو یہ جگہ جگہ کی جو چوکھٹ یعنی چوکھٹ پہ جھکنا، یہ انسان کو اس کے مقام سے گرا دیتا ہے، اور یہ گر جانا ظلم ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم۔ تو واللہ لا يحب الظالمین، ایسے ظالموں کو یعنی شرک کرنے والوں کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ پھر فرمایا ان اللہ لا يحب الفرحین، جو لوگ مال و دولت کے گھمنڈ میں اور زر اپنے زور اور اپنی طاقت اور اپنے روب اور اپنے اقتدار اس کے غرور میں اللہ کی زمین پر اتراتے پھرتے ہیں، اور جاہ و مال کے حصول کے لیے دوسروں پر ظلم ستم ڈھانے سے بھی باز نہیں آتے، اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کی کوئی حیثیت نہیں، اللہ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ لا يحب الفریقین، یہ قرآن مجید میں سورہ القصص میں قصہ قارون کے اندر اس کو بیان کیا گیا، اور قارون اس حوالے سے سب سے بڑا متکبر تھا اپنے مال و دولت کے گھمنڈ میں۔ پھر زمین پر فساد پھیلانے والے کہ سرکشی اور زمین پر فساد، فساد ہر وہ کام کے جو زمین کے اندر عدل کو مٹائے اور ظلم کو رواج دے اور لوگوں کے حقوق کے اوپر ڈاکہ پڑتا ہو اسے فساد کہتے ہیں، اور ہر وہ عمل کے جس سے انسانوں کی زندگیاں، عزت، جان و مال اور آبرو وہ داؤ پہ لگ جائیں وہ سارے وہ فساد ہے۔ کہا ایسے فساد کے کام کرنے والوں کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ پھر ناشکر اور بدعمل انسان کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ ان اللہ لا يحب كل كفار اسیم، یعنی اس کائنات میں انسان اشرف المخلوقات ہے، اس کی تمام تر عزت و عظمت شکر گزاری میں ہے اور اچھے اعمال کی ادائیگی میں ہے، جس سے دین و دنیا کی تمام سرفرازیاں اور کامیابیاں اس انسان کو حاصل ہوتی ہیں۔ جب یہ ناشکرا ہو جاتا ہے اور برے اعمال میں ملوث ہو جاتا ہے تو یہ برے اعمال اسے ذلت کے گڑھے میں گرا دیتے ہیں۔ واللہ لا يحب كل كفار اسیم۔ پھر تکبر اور خود پسندی، یہ اللہ کو ناپسند ہے۔ تکبر اور بخل، یہ انسانی جو شرف ہے، انسان کی جو عزت و عظمت ہے، اس کے بھی خلاف اعمال ہے، یہ تو شیطان کے اوصاف ہے۔ تکبر اس بنا پر وہ رب کائنات کے دربار سے راندہ درگاہ کیا گیا ہے، جبکہ شرف انسانیت جو ہے وہ عجز کا نام ہے، سخاوت کا نام ہے۔ عجز جناب آدم علیہ السلام نے دکھایا، جس کی بنیاد پر ان کی خطا اور ان کا قصور معاف ہوا، اور جو شرف انسانی میں دوسری چیز اس کی سخاوت ہے، دریا دلی ہے، ضرورت مندوں کی ضرورتوں کا خیال رکھنا ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا کہ ان اللہ لا يحب کل مختالا فخورا، اللہ مغرور اور خود پسند متکبر لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر خائن اور گناہگار، ان اللہ لا يحب من كان خوانا اثیما۔ خوان کہتے ہیں خیانت کرنے والے کو، اور یہ مبالغہ کا صیغہ ہے، حد سے بڑھ کر خیانت کرنا، یعنی یہ عمل کبھی ایک دفعہ ہو نہیں گیا بلکہ مسلسل عادت ہو گئی اور اسی کے اوپر کاربند ہو گیا، ایسے کو خبان کہتے ہیں۔ کسی کے مال میں دھوکہ دہی کرنا، کسی کے ساتھ لین دین میں اونچ نیچ کرنا، یہ خیانت ہے۔ اور ایک خیانت کی قسم یہ ہے کہ حق بات کو چھپانا، یعنی آپ کو معلوم ہے کہ حق یہ ہے اور اس کو چھپانا، یہ بھی خیانت ہے۔ چونکہ حق بات کو چھپانے سے انسان کی اخلاقی زندگی میں بھی بگاڑ پیدا ہوتا ہے اور معاشرتی زندگی میں بھی بہت بڑا بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے فرمایا ان اللہ لا يحب من كان خوانا اثیما۔ پھر فضول خرچی کرنے والوں کے حوالے سے فرمایا کہ ولا تصرفوا انه لا يحب المسرفين، اسراف نہ کرو، فضول خرچی نہ کرو، اس لیے کہ اللہ فضول خرچ لوگوں کو پسند نہیں کرتا۔ تو یہ وہ اعمال ہیں جو اللہ کریم ہمارے یعنی ہماری رہنمائی اور ہدایت کے لیے واضح فرما رہے ہیں کہ کون کون سے اعمال ہیں جو کر کے انسان اللہ کی محبت پا لیتا ہے، اور کون کون سے اعمال ہیں کہ جو اللہ کی محبت سے انسان کو دور کر دیتے ہیں، اس کی نظر رحمت سے دور کر دیتے ہیں۔ اس لیے ایک گہرا جائزہ ہمیشہ اپنے اعمال کا لیا جانا چاہیے، اور مسلسل
अपने आप को एहतसाब के कटहरे में खड़ा करना चाहिए कि क्या मैं मोहब्बत इलाही पाने वालों की के सफ में शामिल हूँ या मैं अल्लाह की नफरत और उसके हाथ से रांदा दरगाह किए जाने वालों में शामिल हूँ। मालिक करीम हम सब का हामी नासिर हो। अल्लाह करीम हमें अपनी हिफ्ज़ अमान अता फरमाए और आफियत और हर तरह के गुनाहों से अल्लाह करीम हमारा और वबाल से और जवाल से अल्लाह हिफाजत फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।